بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا الى یوم الدین ثم اما بعد۔ توحید اللہ تعالیٰ کا اپنے بندوں پر سب سے بڑا حق۔ کیا ہمارے زمانے میں توحید بیان کرنے کی ضرورت نہیں؟ آج کل بہت سے جاہل داعیان یا تبلیغی لوگ اس توحید کی شان گھٹانے کی مذموم کوشش کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ لوگ مسلمان ہیں اور آپ ایک اسلامی ملک میں ہیں، عالم اسلام کو ایسے لوگوں کی بالکل ضرورت نہیں جو توحید پر درس دیں یا مدارس کے سلیبس میں اسے شامل کریں اور توحید کی کتابیں مساجد میں پڑھائی جائیں۔ حالانکہ یہ تو نری جہالت ہے، کیونکہ ایک مسلمان تو دوسروں کی بنسبت زیادہ محتاج ہیں کہ وہ توحید کی معرفت حاصل کریں تاکہ اس کے تقاضوں کو پورا کریں، اس پر قائم ہو، اور جو باتیں اس میں خلل پیدا کرتی ہیں یا اسے سرے سے ختم کر دیتی ہیں ان سے دور رہے، جیسے مختلف شرکیات، بدعات و خرافات۔ پس کیا تمام مسلمان عقیدے کے معاملات اور توحید کو جانتے ہیں؟ پورے عالم اسلام میں شرک کے مظاہر قبروں پر مزارات کی صورت میں عام ہیں، جن کے بارے میں آپ سنتے رہتے ہوں گے، بلکہ خود مشاہدہ بھی کیا ہوگا۔ ان لوگوں کے ہاں دین ہی شرک، فوت شدگان کی عبادت اور قبروں سے تقرب حاصل کرنے کا نام ہے، اور جو ایسا نہ کریں تو الٹا وہ ان کے نزدیک مسلمان نہیں، کیونکہ ان کے خیال میں، جیسا کہ اکثر کہتے رہتے ہیں، کہ ایسا شخص گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا گستاخ اولیاء ہے۔ اور انتہائی افسوس کی بات ہے کہ ایسے داعیان و تبلیغی حضرات اور دینی انقلابی لیڈران بھی موجود ہیں جو ان ممالک میں دعوت توحید کا اہتمام نہیں کرتے ہیں، بلکہ وہ لوگوں کو محض نماز پڑھنے، اچھے اخلاق اپنانے، زناکاری اور شراب نوشی کو ترک کرنے، اسلامی حکومت کے قیام و شریعت کے نفاذ و جہاد وغیرہ کی دعوت دیتے ہیں۔ جن گناہوں کا ذکر ہوا وہ بلا شبہ کبیرہ گناہوں میں سے ہیں، لیکن سوچنا چاہیے کہ اگرچہ لوگ زناکاری، شراب نوشی اور سود کھانا چھوڑ دیں اور اپنے اخلاق اچھے کر لیں، پھر بھی انہیں کبیرہ گناہوں کو چھوڑنے والا تصور نہیں کیا جائے گا جب تک کہ وہ شرک کو نہیں چھوڑتے۔ بلکہ اس سے بھی آگے، جو شخص خود شرک نہیں بھی کرتا ہو لیکن اس کا انکار بھی نہیں کرتا اور نہ ہی اپنی طاقت بھر اس توحید کی طرف دعوت دیتا ہے اور نہ ہی مشرکین سے براءت کا اظہار کرتا ہے، تو وہ انہی جیسا ہے۔ اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم ارشاد فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیں، فرمان الہی ہیں، وما انا من المشرکین، سورہ یوسف آیت 108 میں، اور میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں۔ توحید کی تعلیم واجب ہے اور یہی انسان پر سب سے اہم اور پہلا واجب ہے۔ فرمان الہی ہیں، فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ، سورہ محمد آیت 19 میں۔ سو تم جان لو کہ بے شک کوئی معبود حقیقی نہیں سوائے اللہ کے، اور اپنے گناہ کی بخشش مانگو، اور مومن مردوں اور مومن عورتوں کے لیے بھی۔ اگر مسلمان توحید اور اس کے منافی کاموں کا علم حاصل نہیں کریں گے تو آخرکار ان میں ملوث ہو جائیں گے۔ لہذا انسان پر جو چیز سب سے پہلے واجب ہے وہ توحید کی معرفت اور اس کے مخالف شرک کو جاننا ہے تاکہ اس سے بچا جا سکے۔ ان باتوں کے بارے میں تفصیلی طور پر جاننے کے لیے پڑھیں ہماری شائع کردہ شیخ صالح الفوزان حفظ اللہ کی کتاب عقیدہ توحید اور اس کے منافی امور۔ توحید کی اہمیت، مخلوق کو پیدا کرنے کی حکمت عبادت و توحید ہیں، فرمان الہی ہیں، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، سورہ زاریات آیت 56، میں نے جنات اور انسانوں کو نہیں پیدا کیا مگر صرف اپنی عبادت کے لیے۔ انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کی سب سے پہلی دعوت توحید تھی۔
فرمانے والی تعالیٰ ہیں، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، سورۃ النحل آیت 36. اور یقیناً تحقیق ہم نے ہر امت میں رسول بھیجا کہ صرف اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت یعنی اس کے سوا تمام جھوٹے معبودوں سے بچو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معاذ رضی اللہ عنہ کو یمن کی جانب دعوت دین کے لیے روانہ فرمایا تو نصیحت کی کہ تم ایک اہل کتاب قوم کی طرف جا رہے ہو، انہیں سب سے پہلے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی کی جانب دعوت دینا، اگر وہ تمہاری اس میں اطاعت کر لیں پھر انہیں بتانا کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر دن و رات میں 5 نمازیں فرض کی ہیں. یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، اور یہی نبوی ہدایت تمام داعیان اسلام کے لیے بھی ہے. توحید ہی دین و ملت کی بنیاد ہے. فرمان الہی ہے، وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ، سورۃ الانبیاء 25. اور نہیں بھیجا ہم نے تم سے پہلے بھی کوئی رسول مگر اس کی طرف یہی وحی نازل فرمائی کہ میرے سوا کوئی معبود برحق نہیں، بس تم سب میری ہی عبادت کرو. توحید میں خلل کے سبب اعمال کا ضائع ہونا. فرمان الہی ہے، وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، سورۃ الزمر آیت 65 میں. اور یقیناً ہم نے تمہاری طرف اور تم سے پہلوں کی طرف یہی وحی فرمائی کہ اگر تم نے بھی شرک کیا تو ضرور تمہارے اعمال ضائع ہو جائیں گے اور ضرور تم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جاؤ گے. توحید میں خلل اور بگاڑ کے سبب مغفرت سے محرومی. فرمانے الہی ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، سورۃ النساء آیت 48. یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے ساتھ شرک کیے جانے کو نہیں بخشتا اور اس کے علاوہ گناہ بخش دیتا ہے جس کے لیے چاہے. توحید میں خلل اور بگاڑ کے سبب جنت سے ہمیشہ کی محرومی. فرمانے الہی ہیں، انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار، سورۃ المائدہ آیت 72. اور بلا شبہ جو کوئی اللہ کے ساتھ شریک کرتا ہے تو یقیناً اس پر اللہ نے جنت حرام کر دی ہے اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہی ہے، اور ظالموں کے لیے کوئی مدد کرنے والا نہیں. توحید کے فضائل، گناہوں کی مغفرت. فرمان الہی ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، سورۃ النساء 48. یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے ساتھ شرک کیے جانے کو نہیں بخشتا اور اس کے علاوہ گناہ بخش دیتا ہے جس کے لیے چاہے. اللہ تعالیٰ حدیث قدسی میں فرماتا ہے، جو مجھ سے زمین بھر گناہوں کے ساتھ ملا لیکن میرے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک نہ کیا ہو تو میں اسی کی مثل مغفرت کے ساتھ اس سے ملوں گا. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. امن و ہدایت کا حصول. فرمانے الہی ہے، الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون، سورۃ الانعام آیت 82. جو لوگ ایمان لائے اور اپنے ایمان میں ظلم یعنی شرک کی ملاوٹ نہیں کی ایسو ہی کے لیے امن ہے اور وہی ہدایت پر ہیں. خلافت، نفاذ شریعت، امن و امان اور وحدت امت کی ضمانت توحید سے ہی ممکن ہے. فرمانے الہی ہیں، وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، سورۃ النور آیت 55. تم میں سے ان لوگوں سے جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے اللہ وعدہ فرما چکا ہے کہ انہیں ضرور زمین میں خلیفہ بنائے گا جیسا کہ ان لوگوں کو خلیفہ بنایا تھا جو ان سے پہلے تھے، اور یقیناً ان کے لیے اس دین کو اقتدار بخشے گا جسے ان کے لیے وہ پسند فرما چکا ہے، اور ان کے خوف کو وہ امن و امان سے بدل دے گا بشرطے کہ وہ میری عبادت کریں اور میرے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ ٹھہرائیں. اس کے بعد بھی جو لوگ ناشکری اور کفر کریں تو ایسے ہی لوگ فاسق ہیں. توحید مستحکم معیشت اور امن عامہ کے ضمانت ہیں.
فرمان الہی ہے وَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ، سورۃ قریش کی آیت 3 اور 4۔ بس انہیں چاہیے کہ اس گھر یعنی بیت اللہ کے رب کی عبادت کریں جس نے انہیں بھوک میں کھانا کھلایا اور خوف سے امن بخشا۔ توحید کا تعارف، توحید کی تعریف، لغوی معنی، لغوی اعتبار سے توحید مصدر ہے، وحد یوحدو کا یعنی کسی چیز کو ایک قرار دینا، اور یہ بنا نفی و اثبات کے مکمل نہیں ہو سکتا۔ جس کی توحید کی جا رہی ہے اس کے سوا تمام سے اس کی نفی، اور صرف اسی ایک کے لیے اسے ثابت کرنا۔ توحید کا شرعی معنی، اللہ تعالیٰ کو اس کی ذات، ربوبیت، عبادت اور اسما یعنی ناموں اور صفات میں اکیلا قرار دینا، اور اس کی ذات، ربوبیت، عبادت اور اسما و صفات میں ہر قسم کے شرک کو ترک کرنا۔ توحید کی اقسام، توحید کی 3 اقسام ہیں، توحید ربوبیت، توحید الوہیت اور توحید اسماء و صفات۔ توحید ربوبیت، اللہ تعالیٰ کو اس کے خالق، مالک، رازق، رب، حاجت روا اور مشکل کشا ہونے میں بلا شرکت غیر اکیلا ماننا توحید ربوبیت ہے، فرمان الہی ہے اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وکیل، سورۃ الزمر آیت 62۔ اللہ ہی ہر چیز کا خالق ہے اور وہی ہر چیز کا کارساز ہے، فرمان الہی ہے قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر، سورۃ آل عمران آیت 26۔ کہو اے اللہ، اے تمام جہان کے مالک، تو جسے چاہے بادشاہی دے، جس سے چاہے سلطنت چھین لے، تو جسے چاہے عزت دے اور جسے چاہے ذلت دے، تیرے ہاتھ میں سب بھلائیاں ہیں، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے، فرمان الہی ہے هو الذی یریکم آیاتہ وینزل لکم من السماء رزقا، سورۃ غافر آیت 13۔ وہی ہے جو تمہیں اپنی نشانیاں دکھلاتا ہے اور تمہارے لیے آسمان سے روزی اتارتا ہے، فرمان الہی ہے الحمد للہ رب العالمین، سورۃ الفاتحہ کی پہلی آیت، کہ سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو رب العالمین ہیں، فرمان الہی امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض الہ مع اللہ قلیلا ما تذکرون، سورۃ النمل آیت 62۔ وہ کون ہے جو بے قص و لاچار کی پکار کو جب کہ وہ پکارے قبول کر کے سختی کو دور کر دیتا ہے اور تمہیں زمین کا خلیفہ بناتا ہے؟ کہ اللہ کے ساتھ اور کوئی معبود ہے؟ تم بہت کم نصیحت و عبرت حاصل کرتے ہو، فرمان الہی ہے وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ، سورۃ یونس آیت 107۔ اور اگر اللہ تمہیں کوئی تکلیف پہنچائے تو سوائے اس کے اور کوئی اس کو دور کرنے والا نہیں، اور اگر وہ تمہیں کوئی خیر پہنچانا چاہے تو اس کے فضل کو کوئی موڑنے والا نہیں، وہ اسے اپنے بندوں میں سے جسے چاہے عطا کرتا ہے اور وہ بڑی مغفرت، بڑی رحمت والا ہے۔ الغرض، اللہ تعالیٰ کو اس کے افعال یعنی کاموں میں اکیلا ماننا توحید ربوبیت ہے۔ یہ ایسی توحید ہے جس کا اقرار مشرکین تک کیا کرتے تھے۔ قُلْ مَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَمَّنْ يَمْلِكُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ وَمَنْ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ فَسَيَقُولُونَ اللَّهُ فَقُلْ أَفَلَا تَتَّقُونَ، سورۃ یونس آیت 31۔ کہو، کون تمہیں آسمان و زمین سے رزق مہیا کرتا ہے، یا کون تمہاری سننے اور دیکھنے کی طاقت کا مالک ہے، اور کون مردے سے زندہ کو نکالتا ہے اور زندہ سے مردے کو، اور کون تمام کاموں کی تدبیر کرتا ہے؟ تو وہ فوراً کہیں گے کہ اللہ۔ تو کہو، تو پھر تم اس سے ڈرتے کیوں نہیں اور پھر بھی اس کے ساتھ شریک مقرر کرتے ہو؟ اس معنی کی اور بہت سی آیات ہیں، مثلا دیکھیے سورۃ المؤمنون کی آیت 84 سے 89 تک، سورۃ العنکبوت کی آیت 61 اور 63، سورۃ لقمان کی آیت 25، سورۃ الزمر آیت 38، سورۃ الزخرف کی آیت نمبر 9 اور 87 وغیرہ۔ لیکن اس کے اقرار نے انہیں اسلام میں داخل نہیں کیا جب تک کہ وہ توحید کی دوسری اور اہم قسم پر ایمان نہ لائیں، فرمان الہی ہے
وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا هُمْ مُشْرِكُونَ سورۃ یوسف آیت 106. ان میں سے اکثر لوگ اللہ پر ایمان نہیں لاتے مگر شرک کرتے ہوئے. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے قتال کروں یہاں تک کہ وہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کریں, اور اگر وہ اس کا اقرار کر لیں تو مجھ سے اپنی جانیں اور مال بچا لیں گے مگر اس کے شرعی حق کے ساتھ, اور ان کا باقی حساب اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے. یہ صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے. توحید الوہیت. توحید الوہیت یا عبادت کا معنی ہے کہ انسان کی تمام عبادتیں شرک سے پاک خالص اللہ تعالیٰ کے لیے ہوں. فرمان الہی ہے وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا سورۃ النساء آیت 36. اور اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو. اللہ تعالیٰ نے توحید الربوبیت کو بطور توحید الوہیت کی دلیل کے پیش فرمایا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ اکیلا خالق مالک رازق اور رب ہے تو پھر شرک سے پاک عبادت کا بھی وہی اکیلا مستحق ہے. فرمان الہی ہے ذالکم اللہ ربکم لا الہ الا ہو خالق کل شیء فاعبدوہ وہو علی کل شیء وکیل سورۃ الانعام آیت 102. یہ ہے اللہ تعالیٰ تمہارا رب, اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے, تم اس کی عبادت کرو اور ہر چیز کا اور وہ ہر چیز کا کارساز ہے. فرمانے الہی ہیں یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لکم فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون سورۃ البقرہ آیت 21 اور 22. اے لوگوں, اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا تاکہ تم اس کے عذاب سے بچ سکو, جس نے تمہارے لیے زمین کو فرش اور آسمان کو چھت بنایا اور آسمان سے پانی اتار کر اس سے پھل پیدا کیے تمہارے رزق کی خاطر. بس اللہ کے ساتھ برابری والے مقرر نہ کرو حالانکہ تم یہ سب جانتے ہو, کیونکہ اصل مطلوب توحید عبادت ہے. انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شخص کو یہ اذان دیتے ہوئے سنا اللہ اکبر اللہ اکبر, یعنی اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے. اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تو فطرت پر ہے, یعنی توحید الربوبیت. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پکارتے سنا اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں. اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو جہنم سے نکل آیا. صحابہ رضی اللہ عنہم نے اس کی طرف دیکھا تو وہ ایک بکریوں کا چرواہا تھا. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے, اور یہی کلمہ طیبہ ہے. اسلام میں داخل ہونا اسی توحید الوہیت کے اقرار اور غیر اللہ کی عبادت کی نفی پر موقوف ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اسلام کیا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام یہ ہے کہ تم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی دو. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. لا الہ الا اللہ کا صحیح معنی, لا الہ الا اللہ کا صحیح معنی ہے لا معبود بحق الا اللہ, اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں. بعض لوگ اس کلمے کا معنی یہ لیتے ہیں کہ اللہ اکیلا خالق مالک رب ہے یا وہی حاکم اعلیٰ ہے وغیرہ, حالانکہ یہ باطل یا ناقص معنی ہے, کیونکہ توحید ربوبیت کا اقرار تو مشرکین کیا کرتے تھے. ان سے جو توحید مطلوب تھی وہ توحید عبادت تھی, اور اللہ تعالیٰ کی حاکمیت اس کی شریعت کے مطابق فیصلے کرنا اور نظام چلانا بھی توحید عبادت اور اطاعت الہی میں شمار ہوتا ہے جو اس کلمے کے تحت ہیں, مگر اس کا اساسی و بنیادی معنی یہ نہیں. کیونکہ اگر کوئی ملک میں شرعی احکام جیسے چور کا ہاتھ کاٹنا وغیرہ نافذ بھی کر دیں لیکن وہ شرک کو روا رکھے, اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر مزاروں کی عبادت کی جائے, انبیاء اولیاء کو مدد کے لیے پکارا جائے, تو اس کا کوئی فائدہ نہیں. اسی طرح کا تصوف پر مبنی معنی کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی موجود نہیں بھی باطل ترین عقیدہ ہے جو خالق و مخلوق کے فرق ہی کو مٹا دیتا ہے, اور کائنات میں جس کی بھی عبادت کی جائے اسے معبود گردانتا ہے کیونکہ ان کے نزدیک سب کچھ وہی ہے. نعوذ باللہ. کلمہ طیبہ کے ارکان. اس کے دو ارکان ہیں, لا الہ میں نفی ہے اللہ تعالیٰ کے سوا ہر معبود کی, اور الا اللہ میں اقرار ہے صرف اللہ تعالیٰ کے معبود ہونے کا, اور یہ دونوں ساتھ ہونا لازم ہے. بلکہ غیر اللہ کی عبادت کی نفی پہلے ہے اور توحید الہی کا اقرار بعد میں ہے. فرمان الہی ہے فَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انفِصَامَ لَهَا وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ سورۃ البقرہ آیت 256.
اس لیے جو شخص تاغوت یعنی اللہ تعالیٰ کے سوا دوسرے معبودوں کا انکار کر کے اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اس نے مضبوط کڑے کو تھام لیا جو کبھی نہ ٹوٹے گا اور اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ جو شخص اللہ تعالیٰ کی عبادت کا اقرار تو کرے مگر غیر اللہ کی عبادت کی نفی نہ کرے تو وہ مشرک ہے، اور جو اللہ تعالیٰ تک کی عبادت کا اقرار نہ کرے تو اس کا کافر ہونا تو واضح ہے۔ اور جو اللہ تعالیٰ تک کی عبادت کا اقرار نہ کرے تو اس کا کافر ہونا واضح ہے۔ کلمہ طیبہ کا معنی، مفہوم، ارکان، شرائط، نواقض وغیرہ جاننے کے لیے پڑھیں ہمارا کتابچہ کلمہ توحید، لا الہ الا اللہ، معانی، ارکان، شرائط اور دلائل، اور ہماری شائع کردہ کتاب لا الہ الا اللہ کی منزلت، فضیلت، ارکان، شرائط و معنی، از شیخ صالح الفوزان حفظ اللہ۔ عبادت کے معنی اور اقسام۔ عبادت صرف نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ ہی نہیں بلکہ عبادت ہر وہ قول، فعل اور عقیدہ ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے اور اس سے راضی ہوتا ہے، خواہ وہ ظاہری ہوں یا باطنی، بدنی ہوں یا دل کے، قولی ہوں یا مالی، جیسے رکوع، سجدہ، دعا، فریاد، اسباب سے بالا تر مدد طلب کرنا، نظر و نیاز اور قربانی کرنا وغیرہ۔ ہمیں خالص اللہ تعالیٰ ہی کی عبادت کرنی چاہیے اور اسی سے مدد طلب کرنی چاہیے۔ فرمانے الہی ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، سورۃ الفاتحہ کی چوتھی آیت، کہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو کسی مخلوق کے وسیلے واسطے کی ضرورت نہیں بلکہ اسے براہ راست پکارنا اور دعا کرنا چاہیے۔ فرمانے الہی ہے، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، سورۃ البقرہ آیت 186۔ جب میرے بندے میرے بارے میں تم سے پوچھیں تو میں قریب ہوں، ہر پکارنے والے کی پکار کو جب وہ مجھے پکاریں قبول کرتا ہوں، اس لیے ضروری ہے کہ وہ میری بات مانیں اور مجھ پر ایمان رکھیں تاکہ وہ ہدایت پائیں۔ مزید دیکھیے سورۃ غافر کی آیت نمبر 60۔ جبکہ مشرکین کہا کرتے تھے کہ ہم گنہگار ہیں، اللہ تعالیٰ تک براہ راست نہیں پہنچ سکتے، اس لیے ہم انبیاء اولیاء کو پکارتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہمارا وسیلہ ہیں، اس کے محبوب ہیں۔ اس سے متعلق آیات کے لیے آپ دیکھیں سورہ یونس کی آیت نمبر 18، سورہ زمر آیت نمبر 3 وغیرہ۔ مزید تفصیل کے لیے پڑھیں ہمارا پمفلیٹ شرعی اور غیر شرعی وسیلہ۔ اور ضروری نہیں کہ جسے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک کیا جا رہا ہے وہ درخت یا پتھر یا تراشے ہوئے بت ہوں، بلکہ ان کے علاوہ بھی انبیاء اولیاء، جنات و فرشتوں وغیرہ کی عبادت کی جاتی ہے اور وہ بھی شرک ہیں، جیسا کہ نصارہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی عبادت کرتے ہیں اور انہیں اللہ تعالیٰ کا بیٹا اور شریک سمجھتے ہیں۔ اکثریت کو شرک کا علم نہیں، جبکہ وہ انبیاء اولیاء کی تعظیم کے نام پر انہیں اللہ تعالیٰ کی ذات، صفات اور عبادت میں شریک کرتے ہیں اور شرک محض بتوں کی عبادت کو سمجھتے ہیں۔ شرک سے متعلق تفصیل کے لیے پڑھیں ہمارا پمفلٹ شرک کی حقیقت۔ اسی طرح سے عبادت کے معنی اور ارکان کی تفصیل کے بارے میں پڑھیں ہمارا پمفلٹ عبادت، معنی، ارکان، ثمرات، زندگی پر اثرات اور اس بارے میں غلط مفاہیم۔ توحید اسماء و صفات، اللہ تعالیٰ کو اس کے ناموں اور صفات میں بغیر شرک کے تنہا تسلیم کرنا، اور جو اسماء و صفات الہی قرآن کریم و حدیث مبارکہ میں بیان ہوئے ہیں ان پر ایمان لانا، ان میں مخلوق میں سے کسی کو بھی شریک نہ کرنا، نہ ان کا انکار کرنا، نہ اسے مخلوق کے ساتھ تشبیہ دینا، اس کی مثل بیان کرنا، نہ اس کی مثل بیان کرنا اور نہ ہی اسے اس کے اصل معنی سے پھیر کر مجازی معنی کی تعویل کرنا، یہی سلف صالحین کا عقیدہ رہا ہے۔ توحید اسماء و صفات کے تعلق سے اہل سنہ والجماعہ کا عقیدہ اصول، جیسا کہ توحید الوہیت بھی نفی اور اثبات پر قائم ہے کہ غیر اللہ کی عبادت کی نفی اور اللہ تعالیٰ کے لیے اخلاص عبادت کا اقرار، اسی طرح سے اسماء و صفات الہی کے بارے میں بھی آیت اصول ہیں۔ فرمان الہی ہے، لیس کمثلی شیء وهو السمیع البصیر، سورۃ الشورى کی آیت 11، کہ اس جیسی کوئی چیز نہیں اور وہ سننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ کی مخلوق سے مشابہت کی نفی ہے جبکہ ساتھ ہی اس کی صفت سماعت و بصارت کا اثبات ہے، اور یہی اہل سنہ والجماعہ کا اعتدال پر مبنی عقیدہ ہے۔
جبکہ دیگر گمراہ فرقوں میں سے کسی نے اللہ تعالیٰ کی صفات کو ثابت کرنے میں غلو سے کام لیا اور اسے مخلوق کے مشابہ قرار دیا کہ اللہ تعالیٰ کا سننا دیکھنا انسان کی طرح ہے، اور دوسری طرف بعض نے اللہ تعالیٰ کو پاک قرار دینے میں غلو سے کام لیا اور اسے صفات سے ہی عاری قرار دیا کہ وہ سنتا دیکھتا نہیں ہے، کیونکہ سنتا دیکھتا تو انسان ہے، اگر ہم اللہ کے لیے مان لیں گے تو مخلوق سے مشابہت لازم آئے گی۔ جبکہ اہل سنہ والجماعہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سنتا دیکھتا ہے جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے، مخلوق کی طرح نہیں، مگر ہم ثابت کرتے ہیں کہ وہ دیکھتا سنتا ہے، کیونکہ خود اس نے اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی خبر دی۔ یا جیسے اللہ تعالیٰ کی صفت عالم الغیب ہونا ہے، اس میں نبی یا ولی کو شریک کرنا کہ وہ بھی عالم الغیب ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی صفات میں شرک ہے۔ تفصیل کے لیے پڑھیں ہمارا پمفلیٹ عالم الغیب کون۔ یا جیسے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، الرحمن علی العرش استوى، سورہ طہ 5، وہ رحمان عرش پہ مستوی و بلند ہے۔ کچھ فرقوں نے اس کے حقیقی معنی کو پھیر کر کہا کہ اس سے بادشاہت یا غالب ہونا مراد ہے، جبکہ کچھ نے کہا اللہ تعالیٰ اپنے عرش پر اسی طرح بلند و مستوی ہے جیسے کوئی بادشاہ دنیا میں تخت پر براجمان ہوتا ہے، اور بعض نے کہا اللہ تعالیٰ ذات کے اعتبار سے ہر جگہ ہے، جبکہ اہل سنہ والجماعہ سلفیوں کا برحق عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے عرش پر بلند ہے جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے، اور اس کا علم، قدرت، سماعت، بصارت ہر چیز کو اپنے احاطے میں لیے ہوئے ہیں، جس میں نہ انکار ہے، نہ تشبیہ، اور نہ ہی بے جا تاویل کے الفاظ کو ان کے حقیقی معنوں سے بلا وجہ پھیرا جائیں۔ مزید تفصیل جاننے کے لیے پڑھیں ہمارا پمفلٹ اللہ تعالیٰ کہاں ہے۔ اس مضمون کو تیار کرنے کے لیے ہم نے شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ، محمد بن عبدالوہاب، ابن باز، ابن عثیمین البانی، بدیع الدین شاہ راشدی، امان الجامی، صالح الفوزان، شیخ ربیع المدخلی، صالح علی شیخ رحمہم اللہ و حفظہم اللہ الجمیع وغیرہ علماء کرام کی کتب، رسائل اور تقاریر سے ماخوذ کیا ہے۔ مزید جاننے کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ imamdarmi.com یا توحیدخالص.com وزٹ کر سکتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔